دہلی کے شاہین باغ میں شہریت ترمیمی قانون کے خلاف جاری دھرنے کے مقام پر شرپسندوں کے داخلے کو روکنے کے لیے دہلی کے لیفٹیننٹ گورنر انیل بیجل نے پولیس کمشنر امولیا پٹنائک کو ہدایت کی ہے کہ وہ شاہین باغ کے احتجاج کے مقام تک رسائی حاصل کرنے سے پہلے بیرونی افراد اور مشکوک کرداروں کے داخلے کو روکنے سخت ترین سیکیورٹی اقدامات کریں۔ دہلی کے لیفٹیننٹ گورنر نے پولیس چیف کو واضح ہدایت بھی دی ہے کہ وہ احتجاج کے مقام پر امن و امان کو مستقل طور پر قابو میں رکھنے کو یقینی بنانے کے لیے دیگر اقدامات بھی کریں۔